अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए हमारे रब, इस माह मुबारक रबीउल अव्वल और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम पर रहम फरमा, हमें इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में आपको खबर दें, सिंध पुलिस ने जिला लड़काना और खैरपुर के कच्चे के इलाके में मुश्तरका कार्रवाई करते हुए 7 डाकुओं को हलाक कर दिया। मुलजिमान के कब्जे से बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया। सिंध पुलिस की खैरपुर के कच्चे इलाके में अमन दुश्मनों के खिलाफ कार्रवाई। पुलिस मुकाबले में 7 डाकू हलाक हो गए। एसएसपी लाड़काना मसूद बंगश के मुताबिक खैरपुर के कच्चे इलाके की टीम मुमताज में रूपोश डाकुओं का गिरोह अरसा दराज से सरगर्म था और सिंध में अगवा बराए तावान और लूट मार की वारदातों में मुलव्वस था। खुफिया इत्तला मिलने पर पुलिस ने कार्रवाई की जिससे 7 मुलजमान मारे गए। मसूद बंगश के मुताबिक हलाक होने वाले 2 डाकुओं और पठान की जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी पर सिंध हुकूमत के महकमा दाखिला ने 10-10 लाख रुपए इनाम मुकर्रर कर रखा था। पुलिस ने इलाके को तमाम इतराफ से घेरे में ले लिया है। कच्चे में मौजूद डाकुओं के ठिकानों और महफूज पनाह गाँव को भी मस्मार कर दिया गया है। महंगाई कंट्रोल के हुकूमती वादे वफा हुए, न दावे पूरे किए गए। चीनी और आटे की कीमतों में मुसलसल इजाफा जारी है। कोयटा के नानबाइयों ने रोटी की कीमत मजीद बढ़ाने के लिए हड़ताल कर दी। हुकूमत की कारकर्दगी दावों और वादों से आगे न बढ़ सकी। मुल्क भर में आटे की कीमतों में इजाफा जारी। आटे की इस रोज रोज की बढ़ती कीमत ने अवाम को चकरा कर रख दिया। माफिया तिजोरियां भर रहा है। अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी पूरी करना भी मुश्किल होता जा रहा है। आटे की कीमत में रोजाना का इजाफा तो अपनी जगह, मुल्क में मजमूई तौर पर भी महंगाई का तूफान है जो थमने का नाम ही नहीं ले रहा। हर शय आम आदमी की कुव्वत खरीद से बाहर होती जा रही है। आलू, प्याज, टमाटर और दाल की कीमत सुनकर गोश्त खरीदने का गुमान होने लगता है। दूध, दही और अंडे भी पहुँच से बाहर होने लगे। फल तो गरीब के लिए सिर्फ देखने को ही रह गए हैं। महंगाई के बोझ तले दबे अवाम का हुकूमत से एक ही मुतालबा है कि उन्हें कम अज कम इतना रिलीफ दे दिया जाए कि 2 वक्त की रोटी का हसूल मुश्किल ना हो और जिंदा रह सके। मुल्क भर की तरह भावलपुर में भी महंगाई का चिन बेकाबू हो गया। चिकन मटन तो दूर की बात, सब्जियां भी गरीब की पहुंच से दूर हो गई हैं। इसी पर रिपोर्ट देखिए मोहम्मद इकबाल की। मुल्क भर की तरह बहावलपुर में भी महंगाई का जिन बेकाबू हो चुका है। एशिया खुर्दनोश की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई ने हर शोबा जिंदगी के तबके को हिला कर रख दिया है। आम आदमी जो सब्जी खाकर अपना गुजारा करता है, अब इस महंगाई ने उसे सब्जियों की रसाई से दूर कर दिया है। सब्जी लेने के लिए बाजार आया हूँ। यहाँ सब्जियों की कीमतें सुनकर एकदम से दिमाग उड़ जाता है कि प्याज 80 रुपए, आलू 100 रुपए, हर चीज़ का रेट आसमानों से बातें कर रहा है। इस होशरुबा महंगाई के मारे लोग आए रोज अपना सदाए एहतजाज तो बुलंद करते रहते हैं, लेकिन ऐवानों में बैठे हुक्मरान इन महकूम आवाज़ों से बहरामंद दिखाई देते हैं। महंगाई इतनी ज़्यादा है, मजदूर आदमी कहीं कुछ ले नहीं सकता है। तो मेहरबानी करो, इमरान साहब के आगे ये गुजारिश है कि गरीबों के लिए कुछ पैकेज करें ऐसा कि जो गरीब आदमी आराम से रोटी खा सके। 17 रुपये का समोसा बचत है नहीं। आलू की बोरी 1600 की थी, 3700 की हुई है। मैदा 1700 का थैला था, 4700 पे चला गया है। कुछ समझ नहीं आ रही मैदे की। गाहक आता है, गाहक वहीं 15 पे खड़ा है। गाहक कहता है नहीं, हमें तो वही रेट चाहिए जो पहले रेट था। हुकूमत को चाहिए कि वो गरीब आवाम की मुश्किलात के हल के लिए अमली इकदामात करे। अगर हुकूमत ने महंगाई के हवाले से खातिर ख्वाह इकदामात ना किए तो लोगों में बेचैनी और इज़्तिराब मजीद बढ़ जाएगा। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद इकबाल, सच न्यूज़, बहावलपुर। महंगाई ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया। टंडोजाम में मुनाफाखोर शहरियों को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ हैं। हरे मसाला जात समेत दीगर सब्जियों की कीमतें में बेतहाशा इजाफा कर दिया गया, जिससे शहरी परेशान होकर रह गए हैं। रिपोर्ट देखिए जुनेद अली की। सिंध के दूसरे शहरों की तरह टंडोजाम में भी आए रोज बढ़ती हुई महंगाई ने आम आदमी का जीना मुहाल कर दिया। एशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे के बाद सब्जी और मसाला जात की कीमतों में बेतहाशा इजाफा। प्याज 100 रुपए किलो, आलू 80 रुपए किलो, टमाटर 200 रुपए किलो, लहसुन अदरक ने तो सेंचुरी क्रॉस कर ली। जब फूल गोभी 100 रुपए किलो, भिंडी 120 रुपए किलो, तूरी 100 रुपए किलो। बढ़ती हुई कीमतों पर शहरियों का सच न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि आए रोज बढ़ती हुई महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ के रख दी है। हुकूमत आवाम को रिलीफ फराम करने के दावे बयानों
تک محدود ہیں۔ ایک طرف اجرت کم ہے تو دوسری جانب بے تحاشا مہنگائی۔ پرائس کنٹرول کمیٹیاں، اعلیٰ آفیسران فوٹو سیکشن اور اچھا کی ریٹ لگائے ہوئے ہیں، جبکہ مہنگائی مافیا کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے۔ شہریوں نے وزیر اعظم عمران خان سے بڑھتی ہوئی مہنگائی کو فی الفور کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد شریف مٹو کے ساتھ جنید بھٹی، سچ نیوز، ٹنڈو جام۔ مہنگائی کا طوفان ہے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ غریب آدمی کے لیے 2 وقت کی روٹی بھی مشکل ہو گئی۔ روز بروز بڑھتی مہنگائی سے مبارک پور کے شہری پریشان ہیں۔ رپورٹ دیکھیے یاسر نائچ کی۔ ملک بھر میں مہنگائی کا طوفان تھم نہ سکا۔ ملک بھر کی طرح مبارک پور میں بھی منافع خور دونوں ہاتھوں سے عوام کو لوٹنے میں مصروف ہیں۔ آٹا، گھی، چینی، چاول اور دالوں کے بعد سبزیاں بھی عوام کی پہنچ سے دور ہو چکی۔ یہ فصل بنے کا نہیں، ذمہ دار پریشان ہیں۔ کھاد کا نہیں، چینی، آٹا بازار ملتا نہیں، مارکیٹ شاٹیں گے۔ غریب لوگ کتوں ہیں، کوئی چیز لبدی کوئی نہیں۔ مہنگائی اتنی کر لیتی ہے، دکانداروں نے سٹور کر لیتے ہیں، ہر چیز سٹور تھی گئی، گھی سٹور، کھنڈ سٹور، چینی سٹور۔ غریب لوگ کیا کریں؟ نہیں ملتی نہیں، آٹا ملتا نہیں، غریب لوگ کہیں فصل ہی پہ بنی کہ نہیں۔ اساں تنگ ہیں بہت سارے، نہ چینی ملتی ہے، نہ کھنڈ ملتی ہے، نہ آٹا ملتا ہے، نہ گھی ملتا ہے۔ مہربانی کرو، غریباں دی کوئی سوچو، مہربانی کرو۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ بڑھتی مہنگائی کو کنٹرول کر کے عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ عوام کو سستی اشیاء خورنوش کی فراہمی کے لیے ملک بھر کی طرح سانگلہ ہل میں بھی سہولت بازار قائم کر دیا گیا۔ رپورٹ دیکھیے ندیم اختر کی۔ جی بالکل، پنجاب بھر کی طرح مہنگائی کو کنٹرول کرنے اور عوام تک سستی اشیاء خورد و نوش پہنچانے کے لیے دوسرے شہروں کی طرح سانگلہ ہل میں بھی سہولت بازار کا آغاز کر دیا گیا ہے، جہاں سرکاری نرخ پر اشیاء خورد و نوش جن میں سبزیاں، پھل، چکن، بیف، مٹن، انڈے، آٹا، چینی لوگوں کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ سہولت بازار میں اشیاء خورد و نوش عوام کے لیے عام مارکیٹ سے کم نرخوں اور وافر مقدار میں موجود ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ راجہ منصور روزانہ کی بنیاد پر سہولت بازار میں نرخ اور کوالٹی کو چیک کرنے کے ساتھ ساتھ کرونا SOPs پر عمل درآمد کو بھی یقینی بنا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ راجہ منصور نے سہولت بازار کا دورہ کیا اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت کے مطابق سانگلہ ہل کے اندر بھی یہ ایک سہولت بازار لگایا گیا۔ مارکیٹ کے اندر جو چیزیں نوٹیفائڈ ڈیٹ سے بھی یہاں پر سستی دی جا رہی ہیں۔ مارکیٹ میں جو آٹے کا 20 کلو کا تھیلا ہے وہ 860 کا ہے، جو کہ یہاں پہ 840 کا مل رہا ہے۔ سملرلی جو یہاں پر چینی ہے وہ 85 روپے کلو بیچی جا رہی ہے، اور باقی چیزیں بھی جو ہیں وہ مارکیٹ کے نوٹیفائڈ ریٹ سے کم پہ ہم بیچ رہے ہیں۔ مقصد صرف یہ ہے کہ گورنمنٹ جو چاہتی یہی ہے کہ لوگوں کو جو وہ سستی چیزیں مہیا کی جائیں اور لوگوں کے جو گریوینسز ہیں مہنگائی کے حوالے سے، جو مصنوعی مہنگائی ہے وہ دور کیا جائے۔ حکومت پنجاب کا یہ جو قدم ہے سہولت بازار کا، یہ بہت ہی خوبصورت قدم ہے۔ انہوں نے عام جو شہری ہیں ان کے لیے شائع خورد و نوش کی جو ہیں وہ قیمتیں عام بازار سے کم رکھی ہیں، اور میں سراہتا ہوں، میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں حکومت پنجاب کو کہ جنہوں نے عام آدمی کی پہنچ میں شائع خورد و نوش کا جو ہے وہ سلسلہ کیا۔ ملک بھر کی طرح سانگلہ ہل میں بھی سہولت بازار کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ندیم اختر بٹ، نمائندہ سچ نیوز، سانگلہ ہل۔ گجرانوالہ میں ضلع انتظامیہ نے انتہا ہی کر دی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے سہولت بازار لگانے کے اعلان کے بعد ماڈل بازار کو ہی سہولت بازار کا درجہ دے دیا گیا۔ رپورٹ کریں گے ساجد اوان۔ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے صوبہ بھر میں مہنگائی کے طوفان سے پریشان عوام کے لیے سستے سہولت بازاروں کے قیام کا اعلان کیا گیا ہے، جس کے سلسلہ میں گجرانوالہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے گجرانوالہ میں بھی 15 سستے سہولت بازاروں کے قیام کا اعلان کیا گیا، مگر ضلع انتظامیہ نے پہلے سے لگنے والے کئی ماڈل سستے بازاروں کو ہی سہولت بازار دکھا کر پنجاب گورنمنٹ اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کو ہی ماموں بنا دیا۔ گجرانوالہ ضلع انتظامیہ سہولت بازاروں کے قیام کے اعلانات اور فوٹو سیشن کروانے میں تو بہت زیادہ ایکٹیو نظر آئی، مگر شاید انتظامیہ پرانے لگنے والے ماڈل بازاروں کی فلیکسز اتارنا بھول گئی۔ چینی فی الحال تو 85 ریٹ تو انہوں نے دے دیا ہے، لیکن چینی ہمیں مل نہیں رہی۔ چینی بازار سے لے کے آ رہے ہیں، دال بازار سے، وہاں سے 98 روپے کلو 97 روپے کلو ہمیں مل رہی ہے۔ کرایہ بھی پڑنا ہوتا ہے، شاپر بھی لگنا ہوتا ہے، اسی حساب سے ہمیں 100 روپے پڑ جاتی ہے۔ منڈیاں کنٹرول کرنا ٹھیک ہے، یہ جڑے سٹال لگوائے گئے نے سستے
इन्हों सब्सिडी देनी चाहिए हुकूमत को। इन मॉडल सस्ते बाजारों में लगाने वाले स्टॉल्स मालकान को 2 से 3 दिन तक सामान सस्ते सहूलत बाजारों की रेट लिस्ट के मुताबिक अशिया जरूरिया बेचने पर मजबूर किया जा रहा है। जिले इंतजामिया बजाय होलसेल मार्केट में बैठे जखीरा अंदोजों और महंगाई करने वाले माफियाज के खिलाफ कार्रवाई करके रेट्स को नीचे लाने की बजाय मॉडल बाजारों में काम करने वाले गरीब और छोटे दुकानदारों को चीनी 98 रुपए खरीद कर 85 रुपए में बेचने पर मजबूर कर रही है। जरूरत इस बात की है कि गुजरांवाला जिले इंतजामिया पंजाब गवर्नमेंट को मामू बनाने की बजाय गुजरांवाला की आवाम के लिए हकीकी और अमली इकदाम करे, ताकि गुजरांवाला की महंगाई की सताई हुई जो आवाम है उनको हकीकत में कोई रिलीफ फराहम हो सके। कैमरामैन उमर डार के साथ साजिद आवान, सच न्यूज, गुजरांवाला। दही सतह पर महंगाई को कंट्रोल करने और देहात के अवाम को सस्ती अशया ख़ुर्दनोश की फराहमी के लिए मंडी बहाउद्दीन में पंजाब का पहला मोबाइल सहूलत बाजार कायम कर दिया गया। इसी पर रिपोर्ट देखिए इरफान वड़ाइच की। मंडी बहाउद्दीन में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हदायत पर जिली इंतजामिया ने मलकवाल, फालिया और मंडी बहाउद्दीन में 8 सहूलत बाजारों ने काम करना शुरू कर दिया है, जहां आम मार्केट से कहीं कम कीमत पर अशिया खुर्दनोश दस्तयाब हैं। लेकिन इसके साथ ही पंजाब के पहले मोबाइल सहूलत बाजार का भी इफ्तिताह कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर तारक अली बसरा का कहना था, यहाँ पे सारी बुनियादी ज़रूरियात की चीज़ें जो हैं वो खाने पीने वाली वो सस्ते दामों अवेलेबल हैं, अच्छी क्वालिटी के साथ अवेलेबल हैं और लोग उनसे इस्तेफादा भी कर रहे हैं। ये जो मोबाइल जो सस्ता बाज़ार की आपने बात की है, ये पंजाब में मेरी इन्फॉर्मेशन पहला बाज़ार हमने यहाँ पे इनिशिएट किया है। ये उन इलाकों में जाएगा जो लोग इन बाज़ारों में नहीं आ सकते, जो गरीब लोग हैं, उनके गाँव तक, उनके घर तक जाके हम उनको सस्ती चीज़ें जो देंगे। उन्होंने बताया कि गिरां फरोशी करने वालों को जेल भेजा जाएगा। कैमरा टीम के साथ इरफान वड़ाइच, सच न्यूज़, मंडी बहाउद्दीन। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद में जाबजा गैर कानूनी गैस सिलेंडर्स की दुकानें कायम हैं, जो शहरियों की जिंदगी के लिए खतरा बन सकती हैं। इसी पर रिपोर्ट देखिए जहां ज़ेब अली की। हैदराबाद शेर सिटी, लतीफाबाद, कासमाबाद और टंडो जाम में गैर कानूनी गैस सिलेंडर की दुकानों से शहरियों की जिंदगियां खतरे में हैं। शहरी आबादी वाले इलाकों में गैर कानूनी तौर पर कायम दुकानों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट गाड़ियों में गैस सिलेंडर भरने का काम जारी है, जिसकी वजह से किसी भी वक्त कोई हादसा रूनमा हो सकता है। इससे कबल भी कई हादसा रूनमा हो चुके हैं, जिसमें कई इंसानी जानों के साथ साथ रिहायशी इमलाक को भी नुकसान हो चुका है। जबकि जिला इंतजामिया हैदराबाद और महकमा रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से इनके खिलाफ कार्रवाई भी की गई, जिसमें दुकानों को सील और भारी जुर्माने भी किए गए। लेकिन उसके बावजूद ये दुकानदारान गैर कानूनी कारोबार को जारी रखे हुए हैं। शहर में मौजूदा LPG की जो दुकानें हैं, इनको फिलफोर बंद किया जाए, क्योंकि जो कारखानों, ये जो दुकानों में भरी जा रही है गैस, ये इंसानी जिंदगी के लिए इंतहाई खतरनाक है। लिहाजा ये गैस की दुकानें शहर से बाहर ही होनी चाहिए, यानी कि ऐसे इलाके में होनी चाहिए जहाँ आबादी ना हो। और गैर कानूनी LPG बिक्री है इस जगह पे, और कोई भी हादसा कभी भी पेश आ सकता है। कई दफ़ा हैदराबाद के अंदर ये सिलेंडर फट चुके हैं, लेकिन गवर्नमेंट कोई भी अभी तक एक्शन नहीं ले रही है इसके ऊपर। शहरियों ने हुकूमत सिंध, बिलखुसूस सूबाई वजीर व सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट सिंध, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद, रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के सेक्रेटरी हैदराबाद से मुतालबा किया कि गैर कानूनी गैस सिलेंडर की दुकानों के खिलाफ सख्त एक्शन लेकर इन दुकानों को शहरी आबादी वाले इलाकों से मुंतकिल किया जाए, ताकि लोग किसी बड़े हादसे से महफूज रह सकें। कैमरामैन इश्तियाक हुसैन के साथ जहांज़ेब अली, ब्यूरो चीफ, सच न्यूज, हैदराबाद। कबीरवाला में ओवरलोडर रिक्शों की भरमार है। गुंजाइश से ज्यादा तुलबा को रिक्शों में सवार कर लिया जाता है, मगर कोई पूछने वाला नहीं है। रिपोर्ट देखिए अब्दुल मजीद बाटी की। ज़ेर नजर मनाजिर देखकर कोई बता सकता है कि जिस मुजरिमाना गफलत और बेरहमी के साथ इन मासूम कलियों को एक दूसरे में फंसा कर बिठाया गया है, जो किसी भी वक्त किसी बड़े हादसे का मूजिब बन सकते हैं। इसके कसूरवार वो वालिदैन हैं जो इन्हें ऐसी हालत में स्कूल भेजते हैं, या वो रिक्शा ड्राइवर जो ज्यादा पैसों के लालच में इन्हें रिक्शों में भर लेते हैं, या फिर ट्रैफिक पुलिस वाले जिनकी चश्म पोशी के बायस मुस्तकबिल के इन मेहमारों के साथ जानवरों से भी बदतर सलूक किया जा रहा है। अगर हकीकत की ऐनक पहनकर देखा जाए तो इस मुजरिमाना गफलत के मुर्तकिब हम सब हैं।
मगर देखना ये है कि इस लापरवाही का सद्देबाब करने में पहल कौन करता है। कैमरामैन वकास अली सहू के साथ अब्दुल मजीद बाटी, सच न्यूज, कबीरवाला। रहीम यार खान में अक़लियती बरादरी का होनहार तालिब इल्म FSC में A+ ग्रेड लेने के बावजूद आला तालीम का ख्वाब पूरा न कर सका। गुर्बत के बायस ज़हीन तालिब इल्म जूते पॉलिश करने पर मजबूर है। रिपोर्ट कर रहे हैं हसन रहमानी। रहीम यार खान के नवाही इलाके कोट करम के रिहायशी गैर मुस्लिम खानदान के होनहार तालिब इल्म ज्ञानचंद वल्द पारो राम ने घर में गुर्बत के बावजूद मेहनत करके मैट्रिक के इम्तिहान में 1043 नंबर हासिल करके A+ ग्रेड लिया और FSC प्री इंजीनियरिंग के इम्तिहान में भी 1031 नंबर हासिल किए। ज्ञानचंद के पास यूनिवर्सिटी की भारी फीस न होने की वजह से अपने बाप के साथ बैठकर लोगों के जूते पॉलिश कर रहा है। ज्ञानचंद का कहना है कि मेरे माँ बाप की ख्वाहिश थी कि मैं इंजीनियर बनूं और मुझे भी शौक था, मगर गुर्बत के बायस मेरा वालिद मेरी फीसें अदा नहीं कर सकता। मैं शुरू से मेरे पढ़ने का शौक था, मैं इसलिए पढ़ रहा था। मेरे नंबर अच्छे आते हैं, हमेशा A+ आते हैं, मैट्रिक में भी और इंटर में भी। मेरी ख्वाहिश है कि मैं आगे इंजीनियर बनूं, लेकिन तालीम के ज़्यादा अखराजात होने की वजह से मैं आगे इंजीनियर नहीं बन सकता। ज्ञानचंद का आला तालीम हासिल करने का ख्वाब पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। यूनिवर्सिटी में दाखिला न मिलने की वजह से मायूस होकर आजकल अपने वालिद के साथ अड्डे पर जो इनका रोजगार का जरिया है जूते पॉलिश करता है ताकि घर का चूल्हा जलता रहे। चंद और उसके वालिदैन ने हुकूमत और मखेर हजरात से अपील की कि उनके साथ ताउन करें ताकि गरीब का बेटा भी आला तालीम का ख्वाब पूरा कर सके। कैमरा टीम के साथ हसन रहमानी, ब्यूरो चीफ सच न्यूज, रहीम यार खान। रबीउल अव्वल का महीना शुरू होते ही सखर के शहरी आकाए दो जहां के मेलाद की तैयारियों में मसरूफ नजर आ रहे हैं। आशिकान मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजावट का सामान खरीदने के लिए स्टॉल्स का रुख कर लिया है। रिपोर्ट देखिए मोहम्मद रयाज की। रब्बिल नूर का चांद नजर आते ही गुंबद खिजरा के झंडों, बेजिस, लाइटिंग, बैनर्स के स्टॉल्स और दुकानें सज गईं। आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश व जज्बे व शायान शान तरीके से मनाने और आका दो जहां रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बतों और अकीदतों का इजहार करने के लिए घरों, दुकानों और बाज़ारों को सब्ज़ और गुंबद खिजरा के झंडों और लाइटों से सजाने के लिए खरीदारी कर रहे हैं। जैसे ही चांद नज़र आता है हम अपने घरों को इसलिए सजाते हैं, अपने घरों पे लाइटिंग, झंडे इसलिए लहराते हैं कि हम आका दो जहां रहमतुल्लिल आलमीन से अपनी अकीदतों का इजहार करते हैं, क्योंकि आका दो जहां रहमतुल्लिल आलमीन की इस दुनिया में आमद से जो है अंधेरे छट गए थे और नूर ही नूर छा गया था। ये ईद मिलादुल नबी आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, ईमान की मोहब्बत है। इस ईद को ईमान वाले ही मनाते हैं। हम गलियां, ये जो कुछ सजा रहे हैं, घर सजा रहे हैं, दुकानें सजा रहे हैं, सरकार के सदके ने अल्लाह ताला पूरी कायनात को जगमगा दिया है। मिलादुन नबी के स्टॉल और झंडे वगैरह के स्टॉल लगाए जाते हैं, तो इस दुकान पर भी हम मौजूद हैं। यहाँ पर भी ईद मिलादुन नबी के हवाले से झंडे और झंडियाँ, जितने भी दीनी आइटम है वो सब यहाँ मौजूद हैं और काफ़ी लोग जोश व खरोश के साथ इंशाल्लाह इस बार रबीउल अव्वल मनाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से इंसान ने इस दुनिया में खुददारी और इज्जत और सरबुलंदी के साथ जीना सीखा और आखिरत में सरखरूही के राजों से वाकिफ हुआ। कैमरामैन अदनान राजपूत के साथ ब्यूरो चीफ हाजी रियाज, सच न्यूज, सखर। सरकार तो जहां रहमतुल्लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का मुबारक महीना शुरू होते ही हर तरफ दरूद सलाम की सदाएं बुलंद होने लगी। रिपोर्ट करेंगे रऊफ फखरुज्जमा। आयात सज गईयां गलियां बाजार। 12 रबीउल अव्वल के महीने को इसलिए भी फजीलत हासिल है। इस माह आकाए दो जहां रहमतुल्लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। इसी खुशी में आलम इस्लाम हर 12 रबीउल अव्वल अकीदत व एहतराम और जोश व खरोश से मनाते हैं। बाजारों में भी इस्लामी झंडियां, बैजज के स्टॉल सजाए जा रहे हैं। इसी हवाले से शहरियों का कहना है, जैसे 12 रबीउल अव्वल का चांद नजर आया है तो हम चरागा वगैरह और झंडे वगैरह और मिलाद की तैयारी वगैरह कर रहे हैं 12 रबीउल अव्वल की। और हर साल की तरह हम 12 रबीउल अव्वल को हम रैली भी निकालेंगे। और ये बख्शिश का महीना है, हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत का दिन है और बड़ी खुशी का दिन है। उसकी खुशी में हम चरागा वगैरह और मस्जिदों वगैरह सजा रहे हैं। शहरियों का यही कहना है कि 12 रबीउल अव्वल सरकार दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सादत का महीना है और हर साल हम
یہ مہینہ 12 ربیع الاول کا مذہبی جوش و عقیدت سے مناتے ہیں اور مناتے رہیں گے، اور 12 ربیع الاول کے دن ریلی اور لنگر و نیاز کا سلسلہ بھی انہوں نے کرنا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فخر الزمان، نمائندہ سچ نیوز کا روڈ پکا۔ دنیا پور میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں محفل نعت رسول مقبول کا انعقاد کیا گیا۔ محفل نعت میں معززین علاقہ، تاجر برادری، سیاسی اور سماجی شخصیات اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پنجاب کی پہچان کھیل کبڈی آج پرائیویٹ سطح پر کھلاڑیوں کی سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے دم توڑتا نظر آ رہا ہے۔ قصور سے رپورٹ دیکھیے چودھری وسیم کی۔ قصور کے نواحی گاؤں شیخ بھاگوں میں پنجاب کے دم توڑتے کھیل کبڈی اور وہ بھی تماچے دار کبڈی کی دلچسپ گیم کا مقابلہ ہوا۔ مقابلے میں پنجاب کی اس روایتی کھیل میں تماچے پہ تماچے نے کھیل کے حسن کو چار چاند لگا دیے۔ تماچے دار کبڈی کے اس مقابلے میں قومی کھلاڑیوں جن میں عامر گجر، خالد بھٹی سمیت پنجاب کے گبرو پہلوانوں نے حصہ لیا اور دم توڑتے کھیل پر شکوہ کرتے نظر آئے۔ ورلڈ کپ کروایا ہے تو پروموشن ہوئی ہے کبڈی کی، یہ اس میں بہت بڑا فیڈریشن کا ہاتھ ہے جنہوں نے کامیاب رائے تیمور بھٹی صاحب جو وزیر کھیل ہیں۔ تو ہم حکومت سے یہی کہتے ہیں کہ بار بار جو نا کلبوں کے اور ایسے جو میچ رکھے جائیں جہاں پہ زیادہ زیادہ پلیئر جو پیدا ہوں اور زیادہ گراؤنڈ آباد ہوں، جس سے لوگ نشوں سے بھی بچیں گے اور پلیئر بھی زیادہ پیدا ہوں گے۔ کبڈی مقابلوں کے دوران جہاں پہلوانوں نے اپنی طاقت، زور اور تجربات کو آزمایا، وہیں ڈھول کی تھاپ پر دھوبی پٹکوں اور تماچوں سے لطف اندوز ہو کر ہزاروں شائقین نے کھلاڑیوں کو خوب داد اور نقد انعامات سے نوازا اور روایتی کھیل کبڈی سے شائقین خوب لطف اندوز ہوئے۔ گورنمنٹ کی طرف سے گاؤں میں انتظامیہ کو کوئی سپورٹ نہیں کیا جا رہا، لیکن الحمدللہ یہ بڑی مزیدار اور تمانچے دار کبڈی ہوئی ہے جس میں بہت زیادہ دھوبی پٹکے لگائے گئے، پہلوانوں نے اپنے جوہر دکھائے، اپنی طاقت کے جوہر دکھائے اور انہوں نے جو دیسی خوراکیں کھائی ہوئی ہیں وہ دکھائی ہے ادھر، اور الحمدللہ نظر آئی ہے کہ پہلوان ہمارے کسی بھی دنیا کے ملک سے پیچھے نہیں ہے۔ پڑھے لکھے اور جدید ٹیکنالوجی کے تیز ترین رواں دور میں آئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری وسیم، سچ ٹی وی نیوز قصور۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں عوام کو سستی اشیاء کی فراہمی کے لیے خیبر پختونخوا حکومت کی ہدایت پر کوہات میں بھی سہولت بازار قائم کر دیا گیا۔ رپورٹ کریں گے علی بنگش۔ حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے بڑھتی ہوئی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ کے تعاون سے ضلع بھر میں سستے بازار لگا دیے گئے ہیں۔ صوبائی حکومت و ضلعی انتظامیہ اور تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن کے تعاون سے 10 روپے کی یہ چھوٹ جو ہے تو ٹی ایم او صاحب کے ساتھ ان کا ایک معاہدہ ہوا ہے، تو یہ 10 روپے کی سبزی میں اور فروٹ میں یہ اپنی جانب سے چھوٹ دے رہے ہیں۔ یہاں پہ آٹا ڈیلرز، مختلف فلور مل مالکان کے نمائندے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو سرکاری نرخ میں آٹا بھی بک رہا ہے۔ سستے بازاروں میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے فروٹ، سبزیاں، دالیں، آٹا اور چینی کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سستے بازاروں میں معیار اور کوالٹی کو یقینی بنایا جائے گا۔ عوام کی سہولت کے لیے سستے بازار لگائے گئے ہیں۔ یہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو سستا بازار لگایا گیا ہے، یہاں پر عام مارکیٹ سے ہر ایک چیز نسبتاً 10-15 روپے 20 روپے کی سستی مل رہی ہے، چاہے وہ آٹا ہو سرکاری ریٹ پر مل رہا ہے، چاہے سبزی ہو، فروٹ ہو، سب کچھ بازار کے عام مارکیٹ کے لحاظ سے کافی گنجائش ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سستے بازاروں میں کوالٹی اور معیار کو یقینی بنایا جائے تاکہ شہریوں کو ریلیف مل سکیں۔ علی بنگش، سچ نیوز کوہاٹ۔ ڈپٹی کمشنر راجن پور ذوالفقار علی نے پنجاب حکومت کی جانب سے قائم کردہ سہولت بازار کا دورہ کیا اور سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ رپورٹ دیکھیے ملک توفیل کی۔ رجحان میں حکومت پنجاب کی جانب سے عوام کی ریلیف کے لیے سہولت بازار کیمپ کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر راجن پور ذوالفقار علی خیر نے سہولت بازار رجحان کا دورہ کیا، بازار میں لگے تمام سٹال کی کوالٹی اور ریٹ چیک کیے اور اسسٹنٹ کمشنر رجحان کو حکم دیا کہ بازار کو مزید بہتر کیا جائے، یوٹیلیٹی اسٹور کے مزید سٹال لگائے جائیں، سبزی اور گوشت کے بھی سٹال لگائے جائیں تاکہ رجحان کے عوام کو ایک ہی جگہ سے سستی اور معیاری اشیاء کی فراہمی ہو سکے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر راجن پور نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ گورنمنٹ کا پورا فوکس ہے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے۔ بازار میں بھی آپ دیکھیں چیزیں بہت بہتر ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے کسی چیز کی شارٹیج نہیں ہے، اور یہ سہولت بازار تو ایک اسپیشل تحفہ ہے وزیر اعلیٰ صاحب کا عام آدمی کے لیے، ہمارے رجحان میں جو ہمارا طبقہ ہے جس کی قوت خرید ذرا کم ہے اس کے لیے، تو انشاءاللہ ہم اس تجربے کو اور آگے بھی بڑھائیں گے۔
انہوں نے مزید کہا کہ سہولت بازار حکومت پنجاب کی جانب سے ایک تحفے سے کم نہیں، اس بازار کو کامیاب کرنے میں میونسپل انتظامیہ اور ٹائیگر فورس کے کردار کو سراہتا ہوں۔ سہولت بازار میں آٹا، چینی، دالیں، چاول اور دیگر اشیاء خوردونوش کی تمام چیزیں دستیاب ہیں، تاہم کسی بھی آئٹم کی شارٹیج کسی قیمت میں برداشت نہیں کریں گے۔ کیمرہ مین ملک عزیر طفیل احمد کے ساتھ ساچی نیوز رجحان۔ قصور پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ڈکیت گینگ کے 2 کارندے گرفتار کر لیے، ملزمان سے مال مسروقہ اور نقدی بھی برآمد کی گئی ہے۔ قصور میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ڈکیت گینگ کے 2 ارکان گرفتار کر لیے، ملزمان کے قبضے سے نقدی، موٹر سائیکل، موبائل فونز اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملزمان نے شہر قصور اور اس کے گرد و نواح میں متعدد وارداتوں کا انکشاف کیا ہے، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ ساہیوال میں عوام کی سہولت کے لیے بنایا گیا اراضی ریکارڈ سینٹر مسائلستان بن گیا۔ انتظامیہ کی جانب سے سائلین سے ناروا سلوک معمول بن گیا ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے اراضی ریکارڈ سینٹر تو قائم کر دیا گیا، مگر سائلین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے اراضی ریکارڈ سینٹر میں آنے والے سائلین سے ناروا سلوک کرنا اور حد تک امیز رویہ اپنایا جا رہا ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر ساہیوال سے اپیل کی ہے کہ افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ عوام الناس کو علاج معالجہ کی بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے ڈی ایچ کیو اسپتال ننکانہ صاحب میں نئی فیمیل میڈیکل وارڈ کا افتتاح کر دیا گیا۔ میاں عامر رپورٹ کریں گے۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر ضلعی محکمہ صحت کی طرف سے عوام الناس کو صحت کی بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے میل اور فیمیل وارڈ کا علیحدہ آغاز کر دیا گیا، جس کا افتتاح ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد، ایم ایس ڈی ایچ کے ہاسپٹل ڈاکٹر اسفند یار اور کلینیکل اے ایم ایس ڈاکٹر رانا افتخار نے کیا۔ ایچ کے ہاسپٹل میں نئی بنائی جانے والی وارڈز میں نہ صرف مریضوں کا مفت چیک اپ کیا جائے گا بلکہ ادویات بھی فری فراہم کی جائے گی۔ افتتاح کے موقع پر ایم ایس ڈاکٹر اسفند یار کا کہنا تھا، وارڈ ہمارے پاس میڈیسن کا سیپریٹ اویلیبل نہیں تھا اور جو ہمارے میڈیسن سے ریلیٹڈ مریض ہوتے تھے وہ سرجیکل وارڈ میں اور گائنی وارڈ میں ہی ایڈجسٹ کیے جا رہے تھے۔ تو اب اس طرح جو سیپریٹ وارڈ کا افتتاح ہونے کے بعد جتنے بھی لوگ یہاں میڈیسن کے مسائل کے تحت ہسپتال میں آتے ہیں ان کو بہتر طبی سہولیات مل سکیں گی اور ان کا علاج بہتر انداز میں کیا جا سکے۔ اس موقع پر بہترین کارکردگی پر ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف میں ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد نے تعریفی سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر ضلعی انتظامیہ ننکانہ صاحب کی طرف سے میل اینڈ فیمیل وارڈ کا افتتاح کر دیا گیا۔ کیمرہ مین زیگم ریاض کے ساتھ میاں عمر، سچ ٹی وی ننکانہ صاحب۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں ماحولیاتی آلودگی سے متعلق آگاہی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ رپورٹ دیکھیے سلطان سدھو کی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے مقامی ہوٹل میں ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے اور آگاہی کے سلسلے میں غیر سرکاری تنظیم کی جانب سے سیمینار منعقد کیا گیا۔ سیمینار میں ادارہ کے ڈپٹی ڈائریکٹر ایوب انجم، پروگرام کوآرڈینیٹر شمائلہ جوید، فادر سائمن قرشید سمیت دیگر مہمانوں نے شرکت کی۔ سیمینار میں بھٹا مزدور خواتین اور بچوں اور ٹیچرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے ہر شخص کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں، ہمارے جو قدرتی وسائل ہیں ان کو ہم کس طرح بچا سکتے ہیں۔ گورنمنٹ کے انسٹیٹیوٹ ہیں ان کے ساتھ مل کے یہ ایک پروگرام آرگنائز کروایا ہے۔ اس میں ڈفرینٹ سپیکرز تھے اور سبھی نے یہ فوکس کیا ہے کہ جو ہیومن ایکٹیویٹیز ہیں ان کا کتنا رول ہے ماحول کو بگاڑنے میں۔ مقررین نے کہا کہ شہریوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں اور ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے اپنے ارد گرد کا ماحول صاف ستھرا رکھیں۔ پروگرام کے اختتام پر مہمانوں کی کھانے سے توجہ کی گئی اور پاکستان کی سلامتی، امن، ترقی، خوشحالی کے لیے خصوصی طور پر دعا مانگی گئی۔ کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ سرکاری ملازمتوں میں کوٹہ نہ ملنے پر لہیا میں درجہ چہارم کے ملازمین سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین نے سی ای او ایجوکیشن کے دفتر کے باہر احتجاجی کیمپ لگا لیا۔ رپورٹ کریں گے ظہور دورانی۔ بند کرو بند کرو بند کرو حاجی قتل بند کرو بند کرو بند کرو حاجی قتل بند کرو۔ حکومتی ناقص حکمت عملی کی وجہ سے جہاں مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ رکھی ہے تو اب سرکاری ملازمین اپنے حقوق کے لیے سرگرداں ہیں۔ محکمہ تعلیم میں درجہ چہارم کے ملازمین نے چیف ایگزیکٹو تعلیم کے دفتر کے باہر احتجاجی کیمپ لگا لیا۔ اس موقع پر مظاہرین نے محکمہ تعلیم میں نوکریوں کے 20% ملازمین کوٹہ بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ اے جناب جڑا سارا دھرنا دیتا ویندا پے اے سارا ملازمین دا ایک کوٹہ ہے 20% جڑا کہ سا کو اپنے حق تو محروم رکھا گئے۔
तीसरा दिन ही धरने को सारा अज तक कोई मुतालबा तस्लीम नहीं किया गया। दर्जा 4 मुलाजिमीन ने अपने हकूक की बारी तक काम न करने के अज़म का भी अदा किया। कैमरामैन जुबैर लश्करानी के साथ ज़हूर दुरानी, साक न्यूज़, लिया। शहरियों के मसाइल की सुनवाई और फौरी हल के लिए खानेवाल की जिन्ना लाइब्रेरी में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जहां वफाकी मुहतसिब के एडवाइजर महमूद जावेद ने शिकायत के हल के लिए अहकामात जारी किए हैं। रिपोर्ट देखिए राशिद हुसैन की। वफाकी मुहतसिब के एडवाइजर महमूद जावेद भट्टी ने वफाकी इदारों जिनमें वापडा, सुई गैस, नादरा, रेलवे, पोस्ट ऑफिस, पास्को और दीगर इदारे शामिल हैं की शिकायत के फौरी अजाले के लिए जिन्ना लाइब्रेरी खानेवाल में खुली कचहरी लगाई। इस मौका पर वफाकी मुहतसिब के एडवाइजर महमूद जावेद भट्टी ने बताया कि शहरी सिर्फ एक सादा कागज पर दरखास्त लिख कर दें जिस पर फौरी एक्शन लिया जाता है। आप सिर्फ एक सादा कागज पर दरखास्त दे दें और उसके बाद खुद हम आपके पास डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तहसील लेवल पे, अपने रीजनल लेवल पे आपकी मसले को जहां आप चाहते हैं कि आपकी दरखास्त सुनी जाए वहां जाकर। खुली कचहरी के मौका पर साइलिन भी मौजूद थे। मौका पर मौजूद साइलिन का कहना था कि खुली कचहरी हुकूमत का अहसन इकदाम है। खुली कचहरी बहुत अच्छा एक इकदाम है जी, कि हमें यहाँ पे इंसाफ मिले और जिस तरह के ये हुकूमत ने हमारे लिए, गरीब आदमियों के लिए ये कचहरी लगाई है, यहाँ पे हमारी बात को सुनी जाए, हमें दाद रस्सी की जाए। खुली कचहरी के दौरान साइलिन की जानिब से गुजारी जाने वाली दरखास्तों पर एडवाइजर ने मौका पर इनके हल के अहकामात जारी किए। आज की इस खुली कचहरी से जहां शहरियों के मसाइल हल होंगे वहीं उनकी मुश्किलात में भी कमी होगी। कैमरा टीम के साथ राशिद हुसैन, सच न्यूज़, खानेवाल। अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से लोअरदेर में 2 रोज़ा फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया, जहां सैकड़ों मरीजों का मुफ्त मुआयना और ऑपरेशन किया जा रहा है। रिपोर्ट देखिए रहमतुल्लाह सवाती की। अल खिदमत फाउंडेशन लोअरदेर के ज़ेर एहतमाम अल खिदमत अस्पताल तेमरगरा ज़वालबाबा में 2 रोज़ा प्री आई कैंप का एहतमाम हुआ, जिसके बाकायदा इब्तिदा जुमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई नायब अमीर मौलाना मोहम्मद इस्माइल ने की। प्री आई कैंप के पहले रोज इलाके के सैकड़ों मरीजों का मुफ्त मुआयना किया, जबकि 145 मरीजों का मुफ्त आई ऑपरेशन किया गया। यही मकसद है कि ये गरीब लोग जो दूर दराज इलाकों में नहीं जा सकते, पेशावर और मंगोरा और दूसरे इलाकों में, उनको घर और उनके दहलीज पर भी ही उनको ये सेहत के वसाइल जो है ये मुहैया हो सकें। तेमरगरा लोअर दीर में हो रहा है तो ये अपर में भी होना चाहिए, चकदर्रे में भी होना चाहिए और असबन वगैरह ये इलाके जितने भी पसमानदा इलाके हैं उसमें होना चाहिए। अल खिदमत प्री आई कैंप के मौके पर मुफ्त मुआयने के साथ अवदियात और एने की भी तकसीम की गई। अल खिदमत फाउंडेशन तेमरगर ने प्री आई कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें मरीजों को मुफ्त मुआयना भी की गई और उनको अवदियात भेजी गई। अवाम हल्कों ने मुतालबा किया कि ऐसे मजीद कैंप होना चाहिए ताकि उससे अवाम मुस्तफीद हो सके। कैमरा टीम के साथ रहमतुल्लाह स्वाति, तेमरगरा, लोअरदिर। पत्तवकी में इंतजामिया ने जखीरा अंदोजों के खिलाफ कमर कस ली। जखीरा अंदोजों के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान 11 गोदामों को सील कर दिया गया। रिपोर्ट करेंगे जमील हैदर। तफसीलात के मुताबिक गोदामों में तकरीबन 2,85,000 किलोग्राम चीनी, 7,20,100 किलोग्राम चावल, घी तकरीबन 1,29,200 किलोग्राम और 32,500 किलोग्राम दालें जो कि गोदामों में जखीरा अंदोज की गई थी। असिस्टेंट कमिश्नर पत्तोकी ने कहा है कि अगले दिनों में जखीरा अंदोजों के खिलाफ मजीद कार्रवाइयाँ की जाएंगी। जी अभी हमने 11 जखीरा अंदोज पकड़े हैं और उनका जो स्टफ था बड़ी हैवी मिकदार में हमें मिला असेंशियल कमोडिटीज का, वो हमने सारा कन्फिस्केट किया और गवर्नमेंट रेट पे बिकवाया। मेरी अपने हर सुनने वाले से अपील है कि आप जहां कहीं भी देखें ज़खीरा अंदोज़ी हो रही है, फ़ौरन मेरे से आप रब्ता कीजिए, क्योंकि ये वही लोग हैं जो आपकी महंगाई का सबब बनते हैं। अगर इनके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे, वो टोटल करेंगे इंफॉर्मेशन की बेस पे, इंफॉर्मेशन आप शेयर कीजिए, इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे ताकि आपकी ओवरऑल मार्केट में जो है वो महंगाई कम हो सके। असिस्टेंट कमिश्नर पत्तोकी सामा शरोन न्याजी ने सच न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पत्तोकी की आवाम से मेरी अपील है कि वो ज़खीरा अंदोज़ों की निशानदाही करे ताकि इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए, ताकि चीनी, चावल, दालों की मनसूई किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ आनी हाथों से निपटा जाए। कैमरा मैन नवीद अकरम के साथ जमील हैदर, सच न्यूज़, पत्तोकी। दीगर अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफे के बाद हुकूमत की जानिब से खाद की कीमत में भी 6 रुपए तक इजाफा कर दिया गया। आरिफ वाला के किसानों ने इस हुकूमती फैसले को मुस्तरद कर दिया। रिपोर्ट करेंगे जावेद रजा।
ملک میں جاری مہنگائی کے طوفان نے اب کسانوں کی جانب رخ موڑ لیا۔ حکومت نے کسانوں پر مہنگائی کا بم گرا دیا ہے۔ کھادوں کی قیمتوں میں فی بوری 600 روپے کا ہوشربا اضافہ کر کے قرضوں کے مارے کسانوں کی مشکلات بڑھا دی، جس پر کسان سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ حکومت کی اپیل ہے کہ کھاداں نو سستا کیتا جائے، کھاداں زمیندار نو سستیاں دتیاں جان۔ زمیندار تا پہلے اتنا قرضہ تھلے دبیا، او دے بل آ رہے ہیں بجلیاں دے، وہ بھی نہیں پار ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود زمیندار کدھر جائے۔ کھاد بہت مہنگی ہو چکی ہے، 600 روپیہ بوری مگر وداتا۔ حکومت انتظام کہ کھاد سستی کی ہے۔ کسان کہتے ہیں کہ وہ پہلے ہی مہنگے بیج اور زرعی ادویات خرید کر فصل کاشت کرتے ہیں، ایسے میں اب کھادوں کی قیمتیں بڑھانا کسان دشمن پالیسی کے مترادف ہے۔ پریشان حال کسانوں نے حکومت سے کھادوں کی قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ جاوید رضا وٹو، سچ ٹی وی، عارف والا۔ موسم بدلتے ہی ملتان اور گردنواں سے گیس غائب ہو گئی، جس کی وجہ سے گھریلو صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ رپورٹ دیکھیے احمد کاشف کی۔ سردیوں کی آمد اہل ملتان کے لیے گیس لوڈ شیڈنگ کا اندیا لاتی ہے۔ موسم بدلنے کے ساتھ ہی شہر اور گرد و نواح کے علاقوں میں گیس کا پریشر انتہائی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ گیس ہے نا، لکڑ بڑی مہنگی ہے، روٹی کے پکوئی لوگ پیسے دے دیں نہیں اتنا، کیونکہ ساری جتنا ڈیمانڈ ہے اتنا لوگ نہیں دے سکتے پیسے، گیس کی وجہ سے تنگ ہیں لوگ۔ گیس نہ ہونے کے سبب خواتین کو بھی کھانے پکانے کے معاملات میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کہ میں پروفیشنل لائف میں کام کرتی ہوں، صبح جلدی نکلنا ہوتا ہے، شام میں لیٹ پہنچنا ہوتا ہے، سوشل سیکٹر میں کام کرتی ہوں، اس لیے صبح آتی ہوں تب بھی گیس نہیں ہوتی، ناشتہ پراپر میرا نہیں خیال میں نے کبھی بھی کیا ہوگا، صرف اسی وجہ سے یہ گیس نہیں ہوتی۔ رات کو عموماً جاتے ہیں تو 9 بجے 10 بجے گیس نہیں ہوتی۔ شہر کے بیشتر علاقوں میں صبح کے اوقات کار میں گیس کا پریشر انتہائی کم ہونے کے سبب بچوں اور آفس جانے والے حضرات کو بغیر ناشتے کے ہی جانا پڑتا ہے۔ 5-5 ہزار 8-8 ہزار بل آ رہے ہیں، اور صبح کو روٹیاں پکانے کے لیے تندور پہ جانا پڑتا ہے، آگے تندور والا بھی بند ہوتا ہے، اور رش اتنا ہوتا ہے کہ لائن میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، بچے سکول میں جا نہیں سکتے۔ اب بتائیں ہم کریں تو کریں کیا؟ عوام نے حکمرانوں سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ احمد کاشف، سچ ٹی وی، ملتان۔ سبی کے ڈویژنل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں سہولیات کا فقدان ہے، جبکہ ادویات نہ ملنے کی وجہ سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ رپورٹ دیکھیے عمر فاروق کی۔ سبی کے واحد ڈویژنل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں سہولیات کا فقدان ہونے کے ساتھ ساتھ دوائیوں کی عدم فراہمی کی وجہ سے مریض مہنگے داموں باہر سے دوائیاں خریدنے پر مجبور دکھائی دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے غریب طبقہ علاج کروانے سے قاصر نظر آ رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے ہسپتالوں میں غریب عوام کے لیے دوائیوں کے دستیابی کے دعوے تو کیے جاتے ہیں، لیکن وہ بھی کاغذوں کی حد تک محدود نظر آ رہے ہیں۔ تقریباً 3-4 دن سے ادھر آئے ہوئے ہیں سبی کے اسپتال میں، ہم لوگوں کو دوائی نہیں ملتا ہے، ہم لوگوں کے مریض ایسے پڑے ہیں۔ ادھر آیا 2 دانے گولیں دے، یہ کہتے ہیں یہ بازار سے لے، بھائی ہم اتنا غریب آدمی پیسہ بھی بھر کے آیا۔ مریضوں نے سیکٹری ہیلتھ اور ایم ایس سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہاں پر دوائیوں کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رپورٹر عمر فاروق، سچ نیوز، سبی۔ دینا میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا۔ آپریشن میں موٹر وے پولیس، محکمہ NHA اور میونسپل کمیٹی دینا کی مشترکہ ٹیموں نے حصہ لیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں سید ذوالقرنین۔ دینا سروس روڈ پر ناجائز قبضہ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا۔ پہلے مرحلے میں دینا چوک سے میونسپل کمیٹی تک قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ اس آپریشن میں موٹر وے پولیس، NHA اور میونسپل کمیٹی دینا کی مشترکہ ٹیموں نے حصہ لیا۔ میونسپل کمیٹی کے عملے نے کئی تجاوزات کو بلڈوز کرتے ہوئے سامان اور ریڑیوں کو قبضے میں لے لیا۔ اس موقع پر آپریشن آفیسر موٹر وے احتشام الرحمان اور چیف آفیسر میونسپل کمیٹی دینا الفت شہزاد نے سچ نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ آج موٹر وے پولیس اور تحصیل میونسپل کمیٹی کے ارکان نے مل کے ایک جوائنٹ آپریشن کی ہے، جس میں ہمارا اولین مقصد یہ تھا کہ سروس روڈ کو کلیئر کیا جائے اور جتنی تجاوزات روڈ پہ سروس روڈ پہ موجود ہیں ان کو کلیئر کیا جائے۔ یہ کنٹینیوس بیس پہ چلے گا، یہ آج سے سٹارٹ کیا، مین جی ٹی روڈ ہم نے کور کیا ہے، اور انشاءاللہ یہ آج تھے ہمارے ساتھ موٹر وے پولیس تھی اور لوکل پولیس تھی اور MC نے مل کے اس کو سٹارٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ کل ہم روڈ کی دوسری سائڈ پہ پیرل اس سے چلیں گے اور اس کے بعد مین بازار منگا روڈ۔ شہریوں نے قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن خوشایند قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ تسلسل بلا تفریق جاری رہنا چاہیے۔ جی بالکل، میونسپل کمیٹی دینا اور NHA موٹر وے کے جو تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا ہے، یہ کب تک مؤثر رہتا ہے اور کب تک تجاوزات مافیا دوبارہ قابض نہیں ہوتے، یہ آنے والے دن ہی بتائیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید ذوالقرنین شاہ، سچ نیوز، دینا۔ علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ schtv.pk۔ دیکھتے رہیے سچ۔